अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। मैं आमिर नासिर बख्तियार तलस्मात कदीमी की तरफ से आज एक बार फिर आप दोस्तों के खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो हज़रत जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। प्यारे दोस्तों, आज का ये ताकतवर और बेहतरीन तलस्म और तावीज़ ख़ास कर बंदिश को ख़त्म करने के लिए है। बंदिश चाहे जितना भी मजबूत हो, बंदिश चाहे जितना पावरफुल हो, बंदिश प्यारे दोस्तों याद रखिएगा, बंदिश के कई तरीक़ेकार होते हैं, बंदिश के कई सूरतें होती हैं, बंदिश की कई शक्लें होती हैं। बंदिश बहुत से शक्लों में होता है और बंदिश तरह तरह की होती है। सबसे पहले तो आपको ये मालूम करनी चाहिए कि मुझ पे जो बंदिश लगी है वो जादू की वजह से है, मुझ पे जो बंदिश लगी है वो नज़र बद की वजह से है, मुझ पे जो बंदिश लगी है वो रुज्जत की वजह से है, या खुदा न ख्वास्ता मैं कोई ऐसा गुनाह कर बैठा हूँ जिसकी वजह से मुझ पर बंदिश लगी हो। ये बात याद रखिएगा कि जब भी आप पर बंदिश लगे, जादू हो, जिन्नात का मसला हो, तो आपने दम दुरूद तावीज़ वजीफ़े के साथ कसरत से इस्तग़फ़ार का विर्द करना चाहिए। इस्तग़फ़ार इतना ज़्यादा पढ़ना चाहिए, इतना ज़्यादा पढ़ना चाहिए अपने मामूलात में कि कम अज़ कम आप लोगों ने अगर न हो भी ज़िंदगी के मामूलात में 24 घंटे में 1 घंटा आप लोगों ने इस्तग़फ़ार को दे देना है। उसके साथ साथ आप लोगों ने सदका भी करना है, क्योंकि सदका अल्लाह रब करीम का गुस्सा ठंडा कर देता है, और अगर अल्लाह रब करीम का गुस्सा ठंडा हो तो फिर कोई मामूलात या कोई मामलात सख्त न होंगे। हम पर जब भी पकड़ और सख्ती आती है ये हमारे ही आमाल होते हैं। जब हम बिगड़ जाते हैं, हमारे आमाल बिगड़ जाते हैं, हमारे रोज़मर्रा मामूलात ख़राब हो जाते हैं, फिर अल्लाह ताला हमें ऐसे पकड़ में डाल देता है सीधा करने के लिए कि फिर हम भाग दौड़ में लग जाते हैं, लेकिन हम ये भूल जाते हैं कि पकड़ कहाँ से हुई है। बंदिश और जादू भी अल्लाह के इरादे से ख़त्म होता है, और बंदिश और जादू अल्लाह के ही इरादे से किया जाता है। अल्लाह चाहे तो हम पर बंदिश असर कर सकता है, जादू असर कर सकता है, कोई शख्स हम पर जादू कर सकता है, क्योंकि अल्लाह ताला जब हमें पकड़ता है तो अल्लाह ताला आसमान से ख़ुद नहीं उतरता, यहाँ ज़मीन पर ही पकड़ने के लिए बहुत ऐसे असबाब अल्लाह ने बनाए हैं सीधा करने के लिए। तो प्यारे दोस्तों, जब भी बंदिश के मामलात हो तो आप लोगों ने कसरत से दुरूद शरीफ और इस्तग़फ़ार पढ़ना है, और सदका आप लोगों ने ज़रूर देना है। अक्सर लोग सदका नहीं देते। दोस्तों एक बात याद रखिएगा, बहुत से लोग मैंने देखे हैं कि साल में वो एक मरतबा भी सदका नहीं देते। वो अगर एक मरतबा गिरफ्त में आ जाए, इतने सख्त मुश्किलों में फंस जाता है कि वो अपना अगला पिछला भूल जाता है। प्यारे दोस्तों, सदका हमेशा दिया करेगा, अच्छे हालत में भी और बुरे हालत में भी। सदका ख़ास कर अपने बहन भाइयों को, अपने रिश्तेदारों को दिया करेगा। अपने रिश्तेदारों में से उन रिश्तेदारों को जो यतीम है, जो बेवा है, उनके लिए खाने का बंदोबस्त कीजिएगा, उनके लिए कपड़ों का बंदोबस्त कीजिएगा, उन्हें नकदी दिया करेगा। ये बात याद रखिएगा कि सदका देने से माल बढ़ता है, कम नहीं होता। लेकिन सदका देते वक्त या सदक़े के जब भी हम इरादा करते हैं तो जिन्नात या शयातीन हमारे दिलों में ऐसे वसवसे डाल देते हैं कि हम ये रकम वहाँ ख़र्च करेंगे, हम ये रकम इस पैसों में ख़र्च करेंगे, हम इस रकम इधर ख़र्च करेंगे तो इतने पैसे बच जाएंगे। लेकिन आपने फिर भी कोशिश करना है कि सदका जारी रखना है। तो दोस्तों, अगर बंदिश लगे तो बंदिश की कई सूरतें होती हैं। सबसे पहली सूरत तो बंदिश नज़र बद से लगती है। नज़र बद की बंदिश होती तो मामूली है, कमज़ोर होती है, वो एक आम से अंडे से भी ख़त्म हो जाता है, वो आयत कुर्सी के पढ़ने से भी ख़त्म हो जाता है। नज़र बद का जो बंदिश है वो बहुत जल्दी लगता है, पुरअसर भी होता है और बहुत जल्दी लगता है। नज़र बद का बंदिश अगर आपको अभी नज़र लगे तो 15 मिनट के अंदर अंदर आपका कारोबार बंद हो सकता है। दूसरी बात, बंदिश रुज्जत की वजह से भी लग जाती है। रुज्जत की वजह से भी रिस्क वरोज़ी पर बंदिश लग जाती है, जिससे रिस्क वरोज़ी
پر ایسی بندش لگ جاتی ہے کہ دکان، کارخانہ، فیکٹری، آپ کا جو بھی کاروبار ہوگا وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بند ہو جائے گا اور آپ دن بدن قرضوں میں ڈوبتے جاؤ گے۔ پیسے اگر آپ کے پاس آئیں تو اس کا پتہ نہیں چلتا کہ پیسے کہاں گئے۔ اگر کسی شخص سے آپ نے اپنا قرض لینا ہو تو وہ آپ کو پیسے دیتا نہیں۔ اگر کوئی قرضدار ہو تو وہ آ کے سر پہ بیٹھ جاتا ہے اور لڑائی جھگڑے پہ اتر آتا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ بندش جادو سے بھی لگ جاتی ہے۔ بندش جادو کی ہی ایک صورت ہے اور بندش جادو سے ہی لگ جاتی ہے۔ بندش جادو میں جو بندش ہوتی ہے وہ بہت زیادہ مضبوط ہوتی ہے، حد زیادہ مضبوط ہوتی ہے۔ اس میں جادوگر جس طریقے سے، جس نیت سے، جس ارادے سے آپ پر جادو کرتا ہے وہ بندش اسی صورت میں ہی لگ جاتی ہے۔ اس بندش میں بندہ بہت جلدی گر جاتا ہے، بہت جلدی ذلیل ہو جاتا ہے اور بہت جلدی لاکھوں کروڑوں قرضدار بھی ہو جاتا ہے۔ تو پیارے دوستوں، ہر قسم کی بندش ختم کرنے کے لیے، رزق و روزی کی بندش ختم کرنے کے لیے، پیسوں کی بندش ختم کرنے کے لیے آپ لوگوں نے ابھی کے ابھی اس طلسم کو لکھنا ہے۔ یہ طلسم پیسوں کے معاملات میں، دکان کے معاملات میں بندش ختم کرنے کے لیے، جادو کو ختم کرنے کے لیے بہت بہترین طلسم ہے۔ وہ بندش جو خاص کر رزق و روزی پر لگائی گئی ہو، رزق و روزی پر جو بندش لگ جاتی ہے یا پیسوں اور کاروبار پر جو بندش لگ جاتی ہے، اس سے یاد رکھیے گا صحت بھی خراب ہو جاتا ہے۔ بندہ بیمار ہو جاتا ہے، کاندھوں پر بوجھ، جسم میں درد، کاندھوں پہ سوئیاں چبھنا، گھر میں لڑائی جھگڑے، دکان میں لڑائی جھگڑے، بے چینی، بے سکونی، بہت سے معاملات ہوتے ہیں اس میں۔ تو ہر قسم کی بندش، سخت سے سخت بندش، پیسوں، روزگار، دکان، کارخانوں اور فیکٹری کی بندش کے لیے یہ تعویذ بہت زبردست کام کرتا ہے۔ اسی طرح اس تعویذ کو رشتے کی بندش کے توڑ کے لیے بھی لکھ سکتے ہو، نکاح کی بندش کے توڑ کے لیے بھی لکھ سکتے ہو، رخصتی کی بندش کے توڑ کے لیے بھی لکھ سکتے ہو، اولاد کی بندش کے توڑ کے لیے بھی لکھ سکتے ہو، اور اس بندش کو سفر کی بندش، ویزے کی بندش، قدم کی بندش کے لیے، نظر بندی کے لیے بھی لکھ سکتے ہو، نفس بندی کے لیے اس نقش کو لکھ سکتے ہو۔ یہ نقش، یہ طلسم سورۃ اخلاص کا طلسم ہے۔ سورۃ اخلاص میں اللہ نے یہ طاقت رکھی ہے کہ بڑا سے بڑا جادو، بڑے سے بڑے بندش کو وہ منٹوں اور سیکنڈوں کے اندر اندر خاک میں ملا دیتا ہے۔ تو دوستوں، طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ لوگوں نے مشتری کے ساتھ میں 3 عدد طلسم لکھنے ہیں۔ مشتری کے ساتھ میں 3 عدد طلسم لکھنے کے بعد آپ لوگوں نے تینوں تعویذوں کو ایک پلاسٹک اور 4 نیلے کپڑے کا کور دے دینا ہے۔ لکھنا آپ لوگوں نے زعفران اور عرق گلاب سے ہی ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے ایک تعویذ اپنے گلے میں ڈال دینا ہے، دوسرا تعویذ اپنے کمرے میں لٹکا دینا ہے، اور تیسرے تعویذ کو آپ لوگوں نے دکان، کارخانہ اور فیکٹری میں لگا دینا ہے۔ اسی طرح کالا جادو اور بندش کے توڑ کے لیے جو میں نے طلسمات کریمی چینل میں حلق سے جلانے کے لیے بتیاں رکھے ہیں، آپ لوگ اس کے ساتھ وہ بھی جلا سکتے ہو تاکہ آپ لوگوں کا کام کمپلیٹ، مضبوط اور طاقتور ہو۔ دوستوں، اس طلسم کا اجازت عام ہے، جس دوست بہن بھائی نے لکھنا ہو وہ دل کھول کر لکھ سکتا ہے۔ اس طلسم کو صرف ہاتھ سے لکھنا ہے، اس کی فوٹو فرنٹ، فوٹو کاپی نہیں نکالنی۔ اگر ویڈیو پسند آئے اور طلسم پسند آئے تو لائک ضرور کیجیے گا، ساتھ میں شیئر بھی کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ پیارے دوستوں، اپنے رہنمائی سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا کہ آپ لوگوں کو یہ طلسم کیسا لگا، کیونکہ یہ طلسمات میں آپ لوگوں کے لیے شیئر کرتا ہوں، اوریجنل میں اپنے کلائنٹ کے لیے لکھتا ہوں، اس کے بعد ویڈیو بنا کر آپ لوگوں کے لیے اس لیے شیئر کر تاکہ آپ لوگ بھی گھر میں بیٹھے بٹھائے ان طلسمات و عملیات سے استفادہ حاصل کر سکو۔ اپنے رائے سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا کہ یہ ویڈیوز آپ لوگوں کو کیسے لگے۔ پیارے دوستوں، پرانے جو میں نے تعویذ و طلسم رکھے ہیں چینل میں، تعویذ سیکشن میں، ان کو بھی دیکھیے گا، ان ویڈیوز اور ان طلسمات سے بھی استفادہ حاصل کیجیے گا، کیونکہ وہ طلسمات میں نے جن جن لوگوں کو دیے، الحمدللہ سب کے کام اسی وقت ہوئے ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہمارے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہم آپ کے لیے دعا کرتے رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر و مددگار ہو۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، شریر جادوگروں، بدبخت جنات اور بدبخت شیاطین کے نظر بد سے، خاص کر ان بہن بھائیوں کو جو اسپتالوں میں پڑے ہیں، جو گھروں میں پڑے ہیں، جو لا علاج ہیں، جو مدد کے منتظر ہیں۔ اللہ تعالیٰ تمام مومنین و مومنات، تمام مسلمین و مسلمات کا حفاظت کرے، چاہے وہ جہاں بھی رہتے ہو۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔